حضور نے فرمایا یہ دو کلمے ایسے ہیں جو زبان سے کہنے تو آسان ہیں, میزان عمل پر جب قیامت میں تلیں گے تو ان کا بڑا ہی وزن ہوگا. اور پھر فرمایا حبیب بتانے الرحمان, یہ دو کلمے تمہارے رب کے محبوب ہیں, اللہ کو پیارے بھی بڑے ہیں. سبحان اللہ ہی وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. یہ 99 بیماریوں سے شفا ہے. اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث لکھی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ان میں سے ہلکی بیماری یہ ہے کہ یہ پڑھنے والے کا اللہ غم دور فرما دے.